World Islamic Network has lecture of world-renowned scholars. Some of them are Allama Zishan Hyder Jawadi from UAE, Professor Feroz Hyder from India, Sayyid Zaki Bakri from Canada, Ahmad Ali Abdi from India, Ehsan Hyder Jawadi from India, Brother Hasnain Rajab Ali from USA, Dr. Murtaza Ali Dina from East Africa, and Sayyid Muhammad Rizvi from Canada. World Islamic Network has published more than 60 titles on various subjects, such as Meaning of Islam, presented by Vim, Islamic Teaching by Allama Muhammad Tabatabai, Justice of God by Sayyid Akhtar Rizvi, Prophet Muhammad, peace be upon him, presented by Vim, Great Muslim Scientist by Ali Mirza, Prophecies about Holy Prophet by Sayyid Akhtar Rizvi, Let Us Understand Each Other by Abdul Hadi Saleh. For your free literature, please write to World Islamic Network, 6769 Hazrat Abbas Alaihi Salam Street, Dongri, Mumbai 400009, India. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين شفيع المذنبين وبالقاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المسلمين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ولك دين القيم صلوات على محمد وعلى اس دين کی طرف پھیرے رہو جو مکمل ضابطہ حیات ہے زندگی گزارنے کا ایک کامل طریقہ کمپلیٹ اینڈ پرفیکٹ وے آف لائف تمہاری زندگی جو ڈیزائن کی گئی ہے وہ آئین الہی کے سانچے میں تم کو ڈھالا گیا ہے اور چونکہ آئین الہی سنت الہیہ الہی ٹریڈیشن یہ چینج نہیں ہو سکتا لہذا تمہاری فطرت بھی تبدیل نہیں ہو سکتی یہ سیدھا سیدھا راستہ ہے دین القیم ہے اس کے اندر زگ زیگ ٹیڑھا پن کج روی نہیں ہے تمہاری فطرت بھی سیدھی ہے راستہ بھی صراط مستقیم ہے تمہاری ذات بھی احسن تقویم ہے سیدھی سیدھی زندگی سیدھی راستہ سیدھا لہذا کجی نہیں آ سکتی اس کے اندر ہمارے اب تک جو گفتگو ہوئی وہ اس منزل تک تھی کہ اب تک دنیا میں جتنے بھی دین آئے جتنے بھی دھرم آئے
جتنے بھی راستے انسان نے دیکھے ان کا صرف ایک ہی مقصد تھا ایک ہی مطلب تھا سماج کی دلدل میں پھنسے ہوئے انسان کو ہائی جیک کر کے ویرانوں میں سناٹوں میں گفاؤں میں لے جانا اور آتما و پرماتما کو ملا دینا جیو کو بھگوان سے لگا دینا اور شانتی پراپت ہو یا نروان ہو اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں تھا پوجا کرو اللہ کو یاد کرو یاد الہی میں زندگی گزارو دنیا جس روٹ پہ چل رہی ہے چلنے دو لہذا ہر مذہب صرف ایک ہی کام کے لیے آیا کہ کس طریقے سے انسان کو معبود اور پرماتما سے ملایا جائے اور کس طرح اشلوک اور پوجا کے ذریعے اس کی شانتی کو اس کے من کی شانتی کو پراپت کیا جائے اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں تھا پوجا کر لو مندر سے نکل کے جو دل چاہے کرو دھرم اس کے اندر کوئی بھی مداخلت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے سنڈے سروس میں جاؤ جیسس کرائسٹ کے اسٹیچو کے آگے اپنے آپ کو جھکا دو اور پھر اس کے بعد تم آزاد ہو دنیا میں کچھ بھی جاتے کرو کوئی مذہب تمہاری مداخلت نہیں کرتا اسلام ایک عجیب و غریب مذہب ہے جہاں وہ سماج کے اندر انسان کو ہائی جیک کرنے کے لیے تیار نہیں ہے سماج ہی میں رہو شانے سے شانہ ہلتا رہے تنفس الجھتے رہیں سماج کی ذمہ داریوں کو برداشت کرو پڑوس کے دھوئیں کے لیے اپنی آنکھوں کو کھلی رکھو حقوق انسانی کے اوپر تیار رہنا چاہیے عبادت وہ بھی ہے جو مسجدوں میں ہوتی ہے عبادت یہ بھی ہے جو مخلوق خدا کی خدمت کے لیے صرف ہوتی ہے اسلام نے عبادت کا تصور بدل دیا عبادت مسجدوں کے کونوں میں اور مندروں کے گوشے میں اور چرچ کے دیوانوں میں نہیں ہوتی عبادت نام ہے ہمارے حکم کے مطابق سانس لینے کا چاہے تم جی کے نام لو سو کے سانس لو دکان پہ بیٹھو اسٹڈی کرو کہیں بھی تم چلے جاؤ ہر یہ ہو گئی جاگتے میں بھی عبادت سوتے میں بھی عبادت چین سے کوئی سو رہا ہے اس کے ہر تنفس کو اسلام ایک تسبیح قرار دیتا ہے ایک مزدور جو اپنی بیوی بچوں کے لیے محنت کش ہے سر کا پسینہ قدموں تک بہہ رہا ہے یہ پسینے کے قطرے نہیں ہیں یہ تسبیح کے دانے ہیں جس کے اوپر صدیوں کی عبادت ناز کرتی ہے حضور نے ایک مزدور کے وہ ہاتھ جس کے اندر مٹی شامل تھی اس کو اٹھا کے چوم لیا آپ مولویوں کے ہاتھ چومتے ہیں رسول نے مزدور کے ہاتھ چومے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ یہ عزت ہے ایک محنت کی محنت خود ایک عبادت ہے کاہلی غفلت سستی لیزینیس یہ کفر کی تمام بہنیں ہیں جو اسلام نے ان کو نفرت کی نگاہوں سے دیکھا اگر کوئی غافل ہے واللہ لا یحب الشاب الغافل اللہ ان جوانوں کو دوست نہیں رکھتا جو غفلت کے شکار ہیں پڑے ہوئے سو رہے ہیں کیا بات ہو گئی انہوں نے کہ دیر تک موویز دیکھی تھی اب ایک بجے نہ اٹھیں گے تو کیا کچھ تو ایک ایسا ضابطہ حیات ایک مکمل جینے کا ڈھنگ اسلام نے معین کیا اور اس کا نام رکھا عبادت عبادت مسجد کے گوشوں میں سجدوں کا نام نہیں ہے اور نہ رمضان کے زمانے میں روزوں کا نام ہے ہم جو کہیں وہ عبادت ہے اب اگر کسی کا ذوق عبادت پھسل جائے اور رمضان میں ساری رات کھڑا رہے ٹھیک ہے آپ عبادت پیش کر سکتے ہیں مگر اس خدمت کو آپ عبادت نہیں کہہ سکتے عبادت تو وہ ہے کہ جس کی ہم نے اجازت دی ہے اگر صبح کے دو رکعت نماز کے بجائے فرصت ہے اور ڈھائی رکعت پڑھنے تو ادھر عبادت کا پیر پھسلا اور گئے دو زخمے یہ آپ نے سوچا کیسے کہ دو کے بجائے ڈھائی رکعت پڑھ لیں یا رمضان کے 30 روزے رکھتے رکھتے اگر عادت ہو گئی ہے اور عید کے دن بھی آپ نیت کر لیں کہ اب سلسلہ چلے گا قیامت آ جائے 2.5% زکات ہے اب سوچیں کہ غربت زیادہ ہے 3% کر دیں گئے دو زخمے آپ نے اندازہ لگایا تو یہاں حکم کی سرحد پہچان کر اتنا ہی کام کیجئے جتنا آرڈر دیا گیا ہے نہ کم نہ زیادہ تو آپ نے ملاحظہ فرمایا یہ اسلام تھا جب اسلام اپنے آئین کی طرف چلا کھاؤ کیسے بیٹھو کیسے لیٹو کیسے سر کدھر کو
پیر کدھر کو، کروٹ کدھر کو، یہ انداز ہے عبادت کا۔ چین سے سو رہے ہو مگر تم نے رخ جو ہے وہ اسلامی لیا ہے، تو وہ سونا بھی عبادت ہوگا۔ زندگی کے ہر حصے پہ چھاپ، ایک اسلام ہی وہ مذہب ہے جو مزدور کو محنت کی طرف رغبت دلاتا ہے تو تاجر کی ترازو پہ ہاتھ رکھ دیتا ہے، صحیح تولا ہے یا نہیں تولا۔ بیچ رہے ہو تو کیا بیچ رہے ہو، بیچنے قابل بھی چیز ہے یا الٹی سیدھی چیزیں بیچ رہے ہو؟ وہ چیز نہ بیچنا جو میری مخلوق کے لیے مضر ہو یا ان کو تکلیف دے۔ صرف اپنے پروفٹ کی خاطر بزنس نہ کرنا۔ پروفٹ وہ بھی ہے جو بنی نوع انسان کا ہے۔ اس طریقے سے پورے بنی نوع انسان کو ایک کنبہ قرار دے کر اسلام نے ایک عجیب و غریب دین پیش کیا دنیا کے سامنے، کہ بیوی بچوں سے ترحم سے بولنا، رحمت لیے ہوئے گفتگو کرنا، یہ بھی ایک عبادت ہے۔ قولوا للہ سے حسنا، اسپیک پولائٹلی، غیروں سے جب گفتگو کرو، یہ نہیں کہا کہ قبلہ و کعبہ سے گفتگو کرو تو انداز شریفانہ ہو، یہ نہیں کہا کہ دوستوں سے گفتگو ہو تو انداز رحیمانہ ہو۔ قولوا للناس، پبلک ڈیلنگ، للناس جب پبلک سے گفتگو کرو تو انداز حسن لیے ہوئے ہو۔ پتھر توڑنے کے لیے ہم نے تم کو گفتگو کے لیے آمادہ نہیں کیا۔ ایک چائنیز مثل ہے، مثل مشہور ایگزامپل ہے کہ اگر آج مسکرا نہیں سکتے تو دکان مت کھولو۔ اس کے معنی ہے کہ اگر تمہارا اسمائلنگ فیس ہے جب تو کاروبار ہو سکتا ہے، مگر ابلا کبلا غصے سے چہرہ، بیوی سے لڑا ہوا، بچوں سے پھکا ہوا، اگر چہرہ ایسا ہے تو پلیز اس کارٹون کو لے کر اپنے دکان کی شیلف میں مت سجائیے۔ اگر مسکرا سکتے ہو تو دکان کھولو، ورنہ جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ پوری زندگی ضابطہ حیات، جہاں انسان کسی کی مداخلت نہیں کرتا، دروازہ بند ہو خبردار کوئی نہ کھولے، اسلام ان دروازوں کی کھڑکیوں کو بھی توڑ دیتا ہے۔ خلوت بھی ہو تو ہمارے آئین کے تحت ہو۔ آپ کی پرائیویٹ لائف کوئی پرائیویٹ نہیں ہے، ہم سے بول کے کون ہوگا پرائیویٹ لائف کا جاننے والا؟ لہذا خلوت ہو یا جلوت ہو، تنہائی ہو یا سکون ہو، سناٹا ہو یا ہنگامہ ہو، رن بھومی ہو یا صلح کی میز ہو، سب پر ہمارا حکم جاری ہے۔ تم کچھ نہیں ہو، ہمارے ہاتھ میں ایک زندگی ہو جس کے ہر نفس کے اوپر ہمارے قانون کی چھاپ ہونی چاہیے، ورنہ جانوروں کی طرح زندگی گزارو۔ ہم سے توقع مت رکھو کہ آخرت میں ہم تم کو کوئی نئی زندگی دیں گے۔ یہ تھا اسلام۔ جب اسلام نے ہر موقع پہ اپنی چھاپ دی تو ٹکراؤ ہوا کسٹم کا، ٹریڈیشن کا، روشوں کا، ماں باپ کے بنائے ہوئے اصولوں کا، پرکھوں اور بزرگوں کے قوانین کا، محلے کے رسم و رواج کا، ہوٹلوں کا، کوچنگ کا، اسکول کا اور کالج کا، مارکیٹ کا اور بازاروں کا۔ جب یہ کسٹم ٹکرایا تو انسان تھا اس کا عادی، عادتوں کا۔ عادت کچھ کہتی ہے، عبادت کچھ کہتی ہے۔ اب عادت کو دیکھوں یا عبادت کو دیکھوں، انسان عادتوں کے رو پہ چلا جاتا ہے۔ ذرا میں سائیکولوجیکل طریقے سے یہ بتا دوں کہ عادت کس کو کہتے ہیں۔ وٹ از ہیبٹ؟ چونکہ بغیر عادت کو سمجھے ہوئے ہم زندگی کو نہیں سمجھ سکتے۔ جو بھی فنکشن ہو، جو بھی عمل ہو، کام ہو، وہ عقل کی نگرانی میں ہو۔ یہ اصول ہے زندگی کا۔ جس عمل پر عقل نہ ہو اس کو ایکسیڈنٹ کہہ سکتے ہیں۔ اونگ آئی اور ٹکرا گئے گاڑی لے کے، عقل فیل تھی، عمل جاری تھا۔ جہاں پر ایکشن ہو اور وژڈم نہ ہو، انٹلیکٹ نہ ہو، اسی کو حادثہ کہتے ہیں، بھول چوک ہو گئی۔ عقل کی غفلت کا نام ہی حادثہ اور نقصان ہے۔ اب ایک عقل کیا کیا کام کرے، تو لہذا یہ جو ہمارا نروس سسٹم ہے، عقل اس کو خلیفہ بنا لیتی ہے، اپنا جانشین بنا لیتی ہے، کہ جو بھی انسان کام کرتا ہے تو مسلس رکتی ہیں اس نئے کام کے لیے۔
اس پر پریشر ڈالے جائیے اس مسل پہ. جب یہ مسل مسلی جائے گی تو اب یہ اپنا راستہ بنا لے گی. کبھی کچی زمین پر آپ نے لوٹے میں پانی بھر کے پانی ڈالا ہے؟ جب پانی لوٹے سے نکلتا ہے اور زمین پہ گرتا ہے تو پہلے سوچتا ہے کدھر کو جاؤں، پھر نشیب ڈھونڈتا ہے گہرائی کدھر کو ہے، آہستہ آہستہ دیکھتا ہے کہ راستہ کدھر کو ہے، چلا جاتا ہے. اب دوسرا پانی آیا تو اسی زمین کے اوپر اپنی راہ اور ڈگر بناتا رہتا ہے. اب پانی تیزی سے چلتا ہے چونکہ زمین کو اس نے اپنی راہ کے مطابق رفتار کے مطابق ڈھال لیا ہے. یہ ہے ہیبٹ پانی کی. اسی طریقے سے عقل کے تحت جب انسان کام کرنے لگتا ہے تو مسل جو ہیں وہ رکاوٹ ڈالتے ہیں، لیکن جب روز آپ اس کو پریشر ڈالے جائیے تو وہ عادی ہو جاتا ہے. جیسے بڑھاپے میں گھٹنوں کا درد، گٹھیا کا بیماری، آپ نے چیزیں کھائیں الٹی سیدھی، گھٹنوں کے اوپر آ گیا ریزسٹینس، کاربن چڑھ گیا اس کے اوپر، میگنیز کا چونے کا، اگر وہ ہوا درد، اگر آپ بیٹھ گئے درد کی وجہ سے تو اس پر اور کیلشیم کی لہر چلی، اور کیلشیم آیا، اب آپ چلنے پھرنے سے معذور ہو جائیں گے. چلیے پھر چلیے، تکلیف ہو رہی ہے پھر چلیے، تکلیف ہو رہی ہے اور چلیے اور چلیے، اتنا چلیے کہ وہ تکلیف بھی کہے یار یہ تو رکتا ہی نہیں ہے، چھوڑو چھوڑو رہن دو. یہ ہوتا ہے. ہم ذاکر ہیں، آواز بیٹھ جاتی ہے مجلس پڑھتے پڑھتے، مجلس پڑھنے کے بعد جو آواز بیٹھتی ہے وہ کسی سے نہیں کھلتی. یا تو آرام کیجیے چار پانچ دن، یا اس کا علاج یہ پھر مجلس پڑھیے، پھر مجلس پڑھیے، پھر مجلس پڑھیے، رگوں پہ ورم آ جائے پھر مجلس پڑھیے. وہ ورم بھی سوچتا ہے یا اللہ یہ باز نہیں آئے گا جب تک عشرہ تمام نہ کرے، چھوڑو جیسے بھی ہوگا. یہ ہوتی ہے عادت. عادت جو ہے وہ عقل کی نمائندگی کو کہتے ہیں. کبھی کبھی یہ عادتیں باغی بن جاتی ہیں اور عقل ہزار کہے مگر آدمی عادتوں کے ہاتھ میں مجبور ہو جاتا ہے. جب سینٹر کمزور ہو جاتا ہے تو پروینشل گورنمنٹ باغی ہو جاتی ہے. یہ تو ہوتا ہے. تو جب عقل کمزور ہو گئی تو یہ جو نائبین ہیں یہ باغی ہو جاتے ہیں. میں روزہ کیوں نہیں رکھتے؟ مولانا شرماتی بتاتے ہیں ویسے مجھے اگر سگریٹ پینے کی عادت ہے. اب عادت اتنی بڑھی کہ عبادت میں رکھنا پیدا ہو گیا. روزہ کیوں نہیں رکھتے؟ مولانا وہ چائے پینے کی عادت ہے. یہ ہیں وہ عادتیں جو انسان کو اپنا غلام بنا لیتی ہیں. دماغ جس کا کمزور ہے وہ عادتوں کا غلام بن جاتا ہے، اور جو اسٹرانگ ڈیسیشن لیتا ہے چائے ہٹ، روزے کے آگے کیا ہے، سگریٹ ہٹ، کچھ نہیں. تو اگر دماغ مضبوط ہے تو دماغ کی تیز رو کے آگے جو بھی چیز آئے گی بیٹھتی چلی جائے گی. ایک انسان تھا جو رات بھر جاگنے کا عادی تھا، اس بیچارے سے کہہ دیا کہ بستر پہ سو جاؤ. اب جو آگ جاگنے کا عادی ہے وہ سوئے کیسے؟ جو جاگنے کا عادی ہے وہ سوئے کیسے؟ مگر حکم رسول تھا کہ سو جانا. عادت کہہ رہی ہے کہ کروٹ بدلو، حکم کی عزت کہہ رہی ہے سوتے رہو. تو اگر وہ عادتوں کا غلام ہوتا تو شب ہجرت بستر پہ کروٹ لیتا رہتا، اور حکم الہی کا پابند ہے تو بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل تھی محو تماشا لب بام ابھی. تو جس کی عادت مشیت کو دیکھتی ہے وہ ہیبٹ کو بدل دیتا ہے اس کے اندر. ایسا انسان جو عادتوں کا غلام بن جاتا ہے وہ جو بھی آیا سامنے مار ڈالا اسے. لیکن جو عبادت کا غلام ہوتا ہے اگر اس نے تھوک دیا ہے تو وہ عادتوں کا غلام سپاہی نہیں ہے، حکم الہی کا غلام. تو یہ ہوتی ہے عادت. جب عادت آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتی ہے تو عادت ہوتی ہے خدمت بشر کے لیے، مگر جب یہ ڈیولپ ہو جاتی ہے تو خود انسان
اس عادت کی خدمت کرنے لیے لگتا ہے جب بہکتا ہے انسان جیسے اللہ نے کتے کو بنایا تھا انسان کی خدمت کے لیے جب یورپ کا آدمی بہکا تو کتے کی خدمت شروع کر دی اسے شمپو ملے گا اس پہ صابن ملے گا اس پہ اسپرے کرے گا اس پہ خوش شوشو شو شو کرے گا کچھ یہ کرے گا تو کیا ہے جو جانور انسان کی خدمت کے لیے بنے تھے جب طینت بہکی تو آدمی ان کتوں کا غلام ہو گیا یہ ہے انسان کی فطرت کہ اگر اس کو قابو میں نہ رکھا جائے تو کب کہاں یہ اپنا منہ دے دے کوئی اس کو کنٹرول نہیں کر سکتا تو لہذا بشریت کا ایک مقام ہونا چاہیے تو لہذا شریعت اسلام کی ہر چیز پہ چھاپ ڈالتی ہے پانی کیسے پی رہے ہو پانی کھڑے ہو کے پی رہے ہو تہذیب سے گھونٹ گھونٹ پی رہے کھا کر ایسے بخایا جاتا کھانے پہ پینے پہ بیٹھنے پہ کیسے بیٹھے ہو لیٹے کیسے ہو بات کیسے کر رہا ہو چل کیسے رہے ہو زندگی کی کوئی بھی ایسی برانچ نہیں ہے جس پر اسلام نے قابو نہ پایا ہو فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا یہ ہے دین حنیف کمپلیٹ وے آف لائف مکمل ضابطہ حیات جب انسان نے اسلام کی پیروی کی تو آئی کسٹم ٹریڈیشن عادت خصلت محلے کا کلچر بزرگوں کی تین ہمارے ہاں بزرگوں سے ہوتا چلا آیا ہے یہ ہوتی ہے رسم و رواج رسم کی ابتدا کسی واقعے سے ہوتی ہے وہ واقعہ ختم ہو جاتا ہے رسم کی ڈگر باقی رہتی ہے اور آدمی پھر یہ ہوتا ہے ہمارے یہاں ارے یہ ہوتا ہے ہمارے یہاں کیا ایک رئیس کی بیٹی کی شادی تھی اس کی چہیتی بلی تھی وہ بلی پوچھ رہی تھی ادھر ادھر اس کو تو وہ کہنے کا کہ اے بلی بند کر دو وہاں کسان کی لڑکیاں بھی بیٹھی ہوئی تھیں انہوں نے سوچا کہ جب رخصتی ہوتی ہے تو بلی بند کی جاتی ہے اب گاؤں میں جس لڑکی کی شادی ہو بلی بند کر دو صاحب ہمارے یہاں بلی تو نہیں ہے تو آپ پڑوس کی بلی لے لو ادھار پھر دے دیں گے اس کے اندر یہ ہوتی ہے رسمیں کہ جس کی ابتدا کسی واقعے سے ہوتی ہے پھر حماقتیں اس کی پیروی کرنے لگتی ہیں اب ظاہر ہے کہ اسلام جب آیا تو اسلام کی ایک پالیسی رہی تھوڑا سنیے اگر کہ تمہارا ایک ایک لمحہ بڑا قیمتی ہے یہ ضائع نہ ہو لہذا اسلام نے تمام وہ چیزیں جس میں وقت ضائع ہو میں حرام تو نہیں کہہ سکتا اتنے مولوی بیٹھے ہوئے ہیں مگر کچھ حرام کے قریب آ جاتا ہے وقت کو ضائع کرنا سب سے بڑا جرم ہے اسلام میں چونکہ زندگی بڑی قیمتی ہے قیمتی یوں ہے کہ اس زندگی کی خاطر پورا یونیورسل سسٹم صرف ہو رہا ہے بشر کی آرزوؤں کی خاطر تو ایک ایک لمحہ انسان کا قیمتی ہے اب آپ بیٹھے ہوئے ٹیلی ویژن پہ وہ دیکھ رہے ہیں وہ کرکٹ دو گھنٹے تین گھنٹے چار گھنٹے وہ تو عقل مند ہیں جو کرکٹ کھیل رہے ہیں پروفیشنل ہے پیسہ ملے گا رشوت بھی ملنے لگی ہے آج کل تو وہ تو کروڑوں کما کے لے گئے جو کھیل رہے ہیں آپ جو اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں یہ کس خوشی میں ہمیں ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں فٹ بال ہو رہا ہے پیچھے بیٹھے ہوئے آدمی نے لات ماری آگے کے لگ گئی کیا کر رہا انہیں کہ نہیں میں فٹ بال کھیل رہا ہوں دیکھا نا تو لہذا اسلام نے توزیع اوقات کو حرام قرار دیا ہے حرام ویسا نہیں جیسے دوسری چیزیں ہوتی ہیں حرام کی بھی نسلیں ہیں یعنی اجازت نہیں ہے کہ آپ اپنا وقت خراب کریں اسی واسطے شریعت نے تسبیح آپ کے ہاتھوں میں دے دی ہے کہ اگر کچھ کرنے کے لیے نہ ہو تو ذکر الہی ہی بہترین کام ہے اپنے دماغ کو خالی مت رکھو اور تم تکرار کرتے چل جاؤ اللہ اکبر اللہ اکبر اس لیے کہ جہاں یہ خالی ہوا چیمبر آپ گاؤں کے رہنے والے تھے بمبئی میں آگئے مکان بنوائے تھے معلوم ہوا کہ آپ کے مکانوں پہ غنڈوں کا قبضہ ہو گیا کہا کیوں انہوں نے کہا جتنے بدماش ہیں وہ آپ کے خالی مکان کا دروازہ توڑ کے وہاں دارو بھی پیتے ہیں جوا بھی کھیلتے ہیں اور مار بھی بانٹتے بھی ہیں تو خالی گھر جب ہوتا ہے تو غنڈے بدماش آ ہی چلے جاتے ہیں تو اگر دماغ یہ خالی رہا تو کچھ ادھر کا وچار کچھ ادھر کا خیال کچھ اس کے تصور اس کا یقین دنیا بھر میں انسان بشر غم بن کے رہ جاتا ہے
تو لہذا اسلام نے کہا کہ اپنا وقت ضائع مت کرو کسی بھی طرح, یا تو خدمت ذات میں کرو, ایکسرسائز کرو, یا خدمت خلق کرو, پبلک کی سیوا کرو, یا کچھ نہ مت کرو, اللہ کو یاد کرو. یہ تھا اسلام کا وہ تصور. اب آ گئے وہ کسٹم اور ٹریڈیشن ٹکراؤ, تو اب عادت کو دیکھیں یا عبادت کو دیکھیں, شریعت کو دیکھیں یا بزرگوں کے خاندان کی روایات کو دیکھیں. چلیے میں اپنی زندگی کا واقعہ سنا دیتا ہوں. 20 برس کے تھے, نہ جانے کیوں ماں باپ کو ہماری شادی کا خیال آیا, انجینئرنگ کر رہے تھے, انہوں نے کہا صاحب شادی ہونی چاہیے. ہم مولوی والی تو تھے نہیں, مگر ہاں ہم نے کبھی داڑھی نہیں منڈائی تھی, کبھی ہم نے نماز 12 برس کی عمر سے قضا نہیں کی تھی. ہمارے یہاں دستور ہے کہ جب شادی ہوتی ہے تو باجا ضرور بجتا ہے. ہم نے کہہ دیا کہ باجا نہیں بجے گا. اور دادا مرحوم زندہ تھے, وقت برات کا ہو گیا, کوئی بھی نہیں آیا, چونکہ پبلک عادی تھی کہ باجا بجے تو جائیں. وہاں بالکل سناٹا, بڑے میاں کو غصہ آ گیا, باجا بجے گا. میں نے کہا حضور ہمارا بھی باجا بج گیا. تو آپ نے اندازہ لگایا ہم مجبور ہو گئے اپنے دادا کے حکم کے آگے, اس لیے کہ ان کے ہاتھوں میں ڈنڈا تھا اور سائز برا نہیں تھا. تو آپ نے اندازہ لگایا کہ اس طریقے سے پریشانیاں ہوتی ہیں کہ ہم اگر چاہیں بھی سیدھا چلنا تو بہنیں, ماں باپ, عزیز و اقارب, یہ وہ داڑھی رکھ لی. اللہ کی قسم بالکل ایسے معلوم ہو رہے ہو جیسے خلیفہ. چلیے قیامت آ گئی ہے تو شروع ہو گیا. تو اب یہ جو اسلام کا ٹکراؤ ہوا کلچر سے, تو کلچر کیا ہے؟ یہ وہ ہے جو روڑ بن کے آپ کے نظریوں کو غذا دیتا ہے. اگر کلچر ان اسلامک ہے تو آپ کا اسلام تو چلے گا. ماحول اگر غیر اسلامی ہے تو اسلام تو چلے گا, مگر جس طرح مرسریز گاڑی ٹوٹی ہوئی سڑک پہ چلتی ہے, کبھی پنچر ہوا, کبھی ایکسل ٹوٹ گیا, کبھی دروازہ اکھڑ گیا, کبھی گاڑی پھنس گئی, اے بھائی ذرا دھکا دینا, تو اسی طرح یہ دھکے کا اسلام ہوگا اگر راہ ہموار نہ ہوئی. تو لہذا اس کے لیے, دین کی تبلیغ کے لیے آپ کے لیے چاہیے کلچر جو فائدہ پہنچاتا ہے. دین وہ ہے کلچر, رزلٹ, آؤٹ پٹ, نتیجہ. شاق دین پر جو نمایاں ہوتا ہے وہ ہے قومی اخلاق. وہ درخت کاٹ دیے جاتے ہیں جو پھیلتے تو بہت ہیں پھل نہیں دیتے. باغ سے نکال دو, جگہ بھی گھیرتے ہیں اور فائدہ بھی نہیں پہنچاتے. تو جو مذہب فائدہ نہ پہنچا سکے وہ کفر سے کیا برا ہے جو نقصان نہیں پہنچاتا. یعنی محمد حسین بھی وہیں بیٹھے ہوئے ہیں, اروا وما شرما بھی وہیں بیٹھے ہوئے ہیں, جوزب بھی وہیں بیٹھا ہوا ہے, دونوں دارو پی رہے ہیں سب مل کے. اب بتائیے اس کے کفر نے کیا فائدہ نقصان پہنچایا, اس کے اسلام نے کیا فائدہ پہنچایا. اب یہ دارو پینے والا, شراب پینے والا اگر اس سے کہے مکھن سنگھ سے, اے تم مسلمان ہو جاؤ, کہ تم تو خود ہی ہندو ہو, تو کیا پریشانی کی بات ہو. تو لہذا جو اسلام کا فائدہ ہونا چاہیے تھا وہ کبھی نہ ہو سکا. لہذا اسلام نے, اسلام پیش کرنے سے پہلے رسول اسلام نے اپنا کلچر پیش کیا. 40 سال تک اسلامک کلچر, رزلٹ کیا ہے؟ جھوٹوں میں رہو سچ بولو, شرابیوں میں رہو اور بہکو مت, غاصبوں میں رہو اور امین بنو, لٹیروں میں رہو اور زندگی دو, دنیا یتیم بنائے تم یتیموں کو کلیجے سے لگا لو, دنیا بیوہ بنائے تم بیوگی کے سر پر عظمتوں کے رضا ڈال دو, تاکہ اسلامی کلچر معلوم ہو سکے. 40 سال تک نبی نے دلیل دی ہے, دعویٰ نہیں کیا کہ میں نبی ہوں. پہلے دلیل کہ واقعی اسلام یہ اسلام ہے. اب 40 سال کے بعد کہا کہ تم نے میرا بچپن دیکھا, جوانی دیکھی, آغاز ضعیفی دیکھی, نظر بہکی یا زبان کھلکی یا کان الٹے ہوئے یا ہاتھوں نے غلط کام کیا یا قدم نے غلط روش اختیار کی, کوئی لغزش نظر, کوئی لغزش پا, کوئی غلط خیال, کوئی غلط وچار, اے کوئی چیز میری زندگی میں. 40 سال پہلے آبزرویشن, نبی کی سیرت کو دیکھو. اب جب حیرت ہوئی یہ جھوٹوں میں سچا کہاں سے آ گیا, یہ غاصبوں میں مین کیسے ہوا,
کہ لچے لفنگوں کے اندر اتنا شریف النفس کیسے ہوا، یہ مفسدوں میں مسلح کیسے ہوا؟ اب دنیا سوچ ہی رہی تھی جو انہوں نے کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں. تب اسلام کیا کہتا ہے؟ پہلے اسلام کا جو کلچر ہے وہ دو تاکہ دنیا بھی امن سے بیٹھے. جتنی گھنی شاخیں ہوں گی اتنا ہی وسیع سایہ ہوگا، جتنا وسیع سایہ ہوگا اتنے ہی رکتے ہوئے قافلوں کو سکون ملے گا. تو چلتے وقت ضرور درخت کا شکریہ ادا کریں گے. تو اسلام کا فیض کیا ہوا، فائدہ کیا ہوا اسلام کے آنے سے؟ لہذا سب سے پہلے مسئلہ یہ تھا کہ اسلام کے فیوض اور اسلام کے جو فائدے ہیں وہ دنیا کو روشناس کراؤ. لہذا یہ طے ہو گیا کہ اسلام اپنی تبلیغ کے لیے، پروپگنڈے کے لیے پاور استعمال نہیں کرے گا، کلچر پیش کرے گا. اسی واسطے اسلام نے کبھی کسی ملک پہ حملہ نہیں کیا، لشکر کو مت بھیجو کلچر کو بھیجو. جب کلچر ہی دیکھے گا کہ یہ کیسے انسان ہیں تو کنورژن بغیر تیغ کے ہوگا. یہ تھا اسلامی کی اسپرٹ. اب بدنصیبی کہاں سے شروع ہوئی مسلمان کی؟ کہ نبی کی وفات کے بعد اسلامی کلچر کے بجائے قریشی کلچر چھا گیا، جس کا ذکر ہم بعد میں کریں گے کہ مسلمانوں کی بربادی کہاں ہوئی. اسلام کبھی آئے قبول ہی نہیں کیا مسلمانوں نے، عقیدہ قبول کیا، توحید ہے. بچے گر رہے ہیں وہ بیٹا اللہ اللہ ایک ہے، بچے نے کہہ دیا اللہ ایک ہے، وہ عادل ہے، وہ عادل ہے، اس نے 1,24,000 انبیاء بھیجے. 1,00,000 بچے کو اصول دین رٹائے ہیں، فروع دین پہ کبھی عمل نہیں ہوا نبی کے زمانے سے لے کے یہاں تک. سارا اختلاف جو آل رسول سے تھا وہ صرف اس بنا پر تھا کہ عرب مسلمان ہونے کے بعد عربین کلچر پیش کرنا چاہتے تھے، آل رسول عقیدے کے ساتھ اسلامی کلچر پیش کرنا چاہتے تھے. ایک بات یاد رکھے، میں کلچر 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 کہہ رہا ہوں، کلچر از ناٹ اے پرفیکٹ ورڈ ایکچولی، یہ غلط لفظ ہے کلچر، مگر چونکہ وہ اتنا عام ہو گیا ہے کہ ہم کلچر ہی بولیں گے، جبکہ کلچر میں وہ چیز نہیں آتی جو اسلام پیش کرتا ہے. اس کے لیے قرآن مجید نے جو ایک رنگ پیش کیا ہے، صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ، اللہ کا رنگ، اس رنگ میں ڈھل جاؤ. اس رنگ میں ڈھلنے کو آپ کچھ بھی کہہ لیجئے. کلچر اپنا رنگ ڈالتا ہے، اللہ کہتا ہے کہ صبغت اللہ، اللہ کے رنگ میں رنگ جاؤ. وہ رحیم ہے، چلو رحم کرو، وہ کریم ہے، چلو کرم کرو، وہ ستار ہے، عیبوں کو چھپاؤ، وہ رزاق ہے، خوب کھلاؤ. کھلانے سے کنجوسی مت کرنا. مولا فرماتے ہیں کھلاؤ تاکہ رائل بلٹ پیدا ہو، حاکمانہ خون پیدا ہو. مت کھاؤ کہیں غلامانہ ذہنیت نہ پیدا ہو جائے. تو کھلانے سے حاکمانہ احساس پیدا ہوتا ہے، دوسرے کا کھا کے غلامانہ ذہنیت پیدا ہوتی ہے. تھوڑی اس مثال دے دوں، آپ کے بیٹے کے پاس کوئی آیا کہ یہ پرانی گاڑی آپ کے بیچو گے، میں نے کہا ڈیڈی کو آنے دو. ذرا جملوں پہ غور کیجئے گا، سودا ڈیڈی کے آنے پہ ہوگا. اب زمانہ بلٹا، بیٹا جوان ہو گیا، باپ بوڑھا ہو گیا. اب بڑے میاں کے پاس آیا، یہ گاڑی بیچو گے؟ کہا بیٹے کو آنے دو. دونوں میں فرق محسوس کیا، جب تک بیٹا باپ کا کھا رہا تھا باپ کو آنے دو، اور جب باپ بیٹے کا کھانے لگا بیٹے کو آنے دو. سمجھے نا، یہ ہے اسلامی تصور. تو لہٰذا حاکمانہ احساس کھلانے سے ہوتا ہے. بیوی جاب بھی کرے اور آپ کے کنٹرول میں بھی رہے، سبحان اللہ، یہ کیسے ہے، یہ کیسے ممکن ہے؟ تو لہٰذا اگر بیوی کا کوئی کھا رہا ہے کہ یہ فریڈ کے متعلق کیا ہے، کہا میڈم کو آنے دو. یہ اس واسطے اسلام نے نان و نفے کی ذمہ داری مرد پہ ڈالی تھی، عورت پہ نہیں. کہ اگر الرجال قوامون علی النساء، اگر حاکم بننا چاہتے ہو. ہمارے انڈین پاکستانی جو ایشین جاتے ہیں لندن امریکہ میں، ان کو سب سے بڑی پرابلم یہی ہوتی ہے
کہ وہ بیوی سے کہتے ہیں امریکہ میں رہتی ہو تو امریکن طریقے سے رہو یعنی جاب کرو اور جب وہ جاب کر کے تھکی بھی آئے نہ کہ آپ انڈین بن جاؤ باورچی خانے میں جاؤ کھانا پکاؤ ہم لیٹے ہیں یہ کنفلکٹ دو نظریوں کا ایک جگہ جمع ہونا یا تو یورپین ہو جاؤ یا پیور انڈین ہو جاؤ مگر انڈین بھی رہو مطلب کے خاطر یورپین بھی رہو مقصد کے خاطر تو لہذا اسلام نے جو طریقہ کار استعمال کیا وہ اپنے کلچر کے ریزلٹ کو پیش کر کے کیا نبی کی وفات کے بعد چون ایک نیا انقلاب آیا جس کو قرآن مجید نے پہلے ہی کہہ دیا تھا منافقون کے اندر ان سے ہوشیار رہنا مگر مسلمان بیچارے سے یہی غلطی ہوئی کہ وہ یہ نہ دیکھ سکا کہ بلیک شیپ کون ہے کالی بھیڑ کو نہ ڈھونڈ سکا وہ سب کو بھیڑ سمجھا اس نے مگر بھیڑوں کے اندر ایک کالی بھیڑ بھی ہوتی ہے تو اگر کوئی کالی بھیڑ کو نہ سمجھے معلوم ہے نا آپ کو بچپن میں سپڑا ہوا کالی بھیڑ ایک بھیڑیا ایک بھیڑ کی کھال سی کے آ گیا بھیڑ یہ کٹریے تھے بیچارے نے نہیں سمجھا روز ایک بھیڑ کم ہوتی رہی تو آخر میں وہ کہنا پڑا کہ جتنی بھیڑے ہیں ان کو چیک کر لیا اس میں کوئی کالی بھیڑ تو نہیں تو کبھی کبھی بہروپیے بھیڑیے بھیڑوں کی کھال پہن کے آ جاتے ہیں اور سیدھے سادھے مسلمان کو پتہ نہیں چلتا کہ زینت پہلو کون ہے آفت پہلو تو جب آفت پہلو کو کوئی زینت پہلو سمجھنے لگے تو کیا ہوگا فرق ہم ذکر کر رہے تھے فیت کا اور کلچر کا تو اسلام کلچر پیش کرتا رہا نبی کی وفات کے بعد جب انقلاب آیا تو یہ تصور اسپین پہنچا اسلام کا کہ اسلام لا اکراہ فی الدین دین میں زبردستی نہیں چاہتا برطانیہ نے سب سے پہلے یہی اصول اپنایا کہ اگر دنیا پہ قبضہ کرنا ہے تو اپنا کلچر انٹروڈیوس کراؤ نتیجہ یہ ہوا جب ایسٹ انڈیا کمپنی نے انڈیا کے اوپر قبضہ کیا جن جن علاقوں پر تو انہوں نے صرف جھنڈا ہی نہیں لہرایا بلکہ انہوں نے کے جی اسکول کھول دیے جہاں پر برٹش کلچر کا انٹروڈکشن ہوا جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ مسلمان ہندوستان ہی میں رہا یا ہندوستانی انڈیا میں رہا مگر اس کا ذہن بک گیا برطانیہ کے بازاروں کی طرح اور اس طریقے سے ہمارے کلچر کی انہوں نے توہین کر کے ہم کو احساس دلا دیا کہ واقعا ہمارا کلچر کچھ نہیں ہے جبکہ انڈیا میں کبھی اسلامی کلچر نہیں آیا مسلمانوں کی موجودگی میں اس لیے کہ ایک نیا کلچر پیدا ہوا نہ مسلمان پہلے کبھی مسلمان تھا جب انڈیا میں تلوار لے کے آیا تو یہاں اس کا سابقہ پڑا یہاں کے مہاراجاؤں سے راجپوتوں سے سیاسی نقطہ نظر سے آنے والے مسلمان کو ہندوستان میں اپنی حکومت قائم کرنے کے لیے ایک نیا کلچر پیش کرنا پڑا کچھ تمہارا لیا کچھ اپنا لیا اس طرح کافرانہ کلچر لے کے آئے تھے ہندوانہ کلچر اس میں ملا دیا ہندوانہ کلچر میں کافرانہ کلچر مل کے اس کو گھوٹ کے اس کا نام رکھا گیا مسلم کلچر اس مسلم کلچر کا یہ اثر ہوا کہ کسی دور میں مسلمان کے دل میں اسلام کا احترام باقی نہیں رہا کیونکہ اکبر کے دور میں بھی ایسا ہوتا تھا کہ رئیسوں کے چلنے کے لیے سڑکیں اور تھیں اور اچھوتوں کے چلنے کے لیے پگڈنڈیاں اور تھیں بڑی ذات کے لوگوں کے کوئے کا پانی اچھوت لوگ نہیں پی سکتے تھے اسلام جس برائی کو ختم کرنے کے لیے آیا تھا ہندوستان کے اندر مسلمانوں نے آ کر وہی برائی قبول کر لی جو اسلام آیا تھا گری ہوئی ذات کو اٹھانے کے لیے ورلڈ اسلامک نیٹورک پیش کرتا ہے دنیا کے مشہور علماء کرام کی نایاب تقریریں دبئی سے علامہ ذیشان حیدر جوادی انڈیا سے فیروز حیدر عابدی کینیڈا سے سید ذکی باقری
انڈیا سے احمد علی عابدی، انڈیا سے احسان حیدر جوادی، امریکہ سے حسنین رجب علی، ایسٹ افریقہ سے مرتضی علی دینہ، کینیڈا سے سید محمد رضوی۔ ورلڈ اسلامک نیٹورک نے 60 سے زیادہ کتابیں مختلف موضوعات پر شائع کی ہیں۔ ون کی پیش کردہ میننگ آف اسلام، علامہ سید محمد حسین طباطبائی کی اسلامک ٹیچنگ، سید اختر رضوی کی جسٹس آف گاڈ، ون کی پیش کردہ پروفیٹ محمد پیس بی اپون ہم، علی مرزا کی ترجمہ کی وی گریٹ مسلم سائنٹسٹ، سید اختر رضوی کی پروفیسز اباؤٹ ہولی پروفیٹ، عبد الحادی صالح کی لکھی وی لیٹ اس انڈرسٹینڈ ایچ ادر۔ اگر آپ ان کتابوں کو مفت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو فوراً ہمیں لکھیے۔ ہمارا پتہ ہے ورلڈ اسلامک نیٹورک، 6769 حضرت عباس علیہ السلام اسٹریٹ، ٹونگری، ممبئی 9، انڈیا۔